نرمو ملائم بنا سکتے ہیں. ساتھ ہی میں آپ کو یہ بتاتے چلوں کہ آپ اس نسخے کو اپنے بازوؤں پر اور ہاتھوں پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں, لیکن چہرے پر اس کو اپلائی مت کیجیے گا. تو جلدی سے اجزاء کی طرف چلتے ہیں. اس کے لیے آپ کو ناریل کا تیل آدھا ٹی اسپون چاہیے, زیتون کا تیل بھی آدھا ٹی اسپون چاہیے, براؤن شوگر آدھا کپ چاہیے, شہد دو کھانے کے چمچ اور خشخاش 1/4 یعنی آدھے میں سے آدھا ٹی اسپون, 1 ٹی اسپون کا چوتھائی حصہ. ٹھیک ہو گیا. ان تمام چیزوں کو آپ نے بہت اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. اچھی طرح سے مکس کرنے کے بعد اسے فریج میں رکھ لیجیے. اور آپ نے اب کیا کرنا ہے, اسے اپنے پاؤں پہ اپلائی کرنا ہے. اپلائی کرنے کے بعد آپ نے 5 منٹ اپنے پیروں پر اچھی طرح سے مساج کرنا ہے. اگر آپ اپنے ہاتھوں پہ بھی اپلائی کریں, بازوؤں پہ بھی, تو آپ اسے جو ہے وہ 5 منٹ ہی مساج کیجیے. ساتھ میں بھی بتاتے چلوں کہ اسے چہرے پر اپلائی نہیں کرنا آپ نے, اور اس نسخے کو ہاتھوں پاؤں اور بازوؤں کے لیے وائل بھی استعمال کر سکتے ہیں. اچھا جی, 5 منٹ مساج کرنے کے بعد آپ نے ٹھنڈے پانی کے ساتھ اپنے پیروں کو دھو دینا اور بس درد سے اتنا ہی ہے. ہفتے میں 2 بار آپ نے اس کو اسی طرح سے استعمال کرنا ہے. اس کو آپ فریج میں بنا کے رکھ سکتے ہیں, لیکن بہت زیادہ نہیں. یہ جتنی مقدار میں آپ کو بتایا, یہ آپ کا 2 سے 3 دفعہ استعمال ہو جائے گا. ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ صرف پیروں پر استعمال کریں یا ہاتھوں بازوؤں پہ بھی استعمال کریں. تو اب آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ یہ بہت ہی ایزی ہے, لیکن اس کو کوئی چھوٹی سی ٹپ سمجھ کے اگنور مت کیجیے گا. جو تقریباً میں آپ کو اپنے آلموسٹ سبھی ویڈیوز میں بتاتی ہوں, کیونکہ یہ چیزیں جو ہے یہ نیچرل ہیں بالکل, ان سے ریزلٹ ملتا ہے. تھوڑی سی جو ہے وہ حوصلے اور صبر سے کام اگر آپ لیں تو آپ دیکھیں کہ اس کا ریزلٹ آپ کو بہت اچھا ملے گا. کہ آپ کے پاؤں اگر بے رونق ہیں, کھٹتے ہیں, تو اس سے بالکل نرم ملائم چمکدار, اور اس کے اوپر جو چھوٹے چھوٹے نشان داغ دھبے وغیرہ ہوں گے وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اس کے ریگولر استعمال سے, ایک دفعہ کرنے سے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اس کا کوئی ریزلٹ نہیں ہے. آپ اس کو 5-7 دفعہ کریے, آپ کو فرق محسوس ہوگا. ٹھیک ہو گیا جی. اب چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف. اور آج کے لیسن میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے, بہت چھوٹی سی مگر بہت گہری بات, کہ بھروسہ ایک شخص توڑتا ہے اور اعتبار ہر شخص پر سے اٹھ جاتا ہے. اس بات پہ غور کریے گا, بلکہ عمل بھی کریے گا, کہ جب ہم پہ کوئی انسان اعتماد کرتا ہے, یقین کر لیتا ہے, تو ہمیں اس کے بھروسے کو برقرار رکھنا چاہیے, تاکہ وہ ہماری وجہ سے باقی لوگوں پہ بھی اعتماد کر سکے, نہ کہ ہم اس کے اعتبار کو جو ہے وہ توڑیں اور وہ آئندہ کسی پر اعتبار کرنے کے قابل نہ رہے. تو اس طرح سے ہم تو خراب ہوں گے, ساتھ میں دوسرے لوگ بھی خراب ہوں گے. امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کوشش کریں گے کہ بات کو سمجھ جائیں اور عمل بھی کریں. اور اگر آپ کو آج کا لیسن اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو مجھے آپ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. جو نئے دوست ہیں ان سے ریکویسٹ کر کے چلو کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. سبسکرائب کرنے کے لیے ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا بٹن نظر آ رہا ہوگا, اس پہ کلک کریے. اس کے ساتھ ایک بیل آئیکن بن جائے گا, اس پہ بھی کلک کریں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل جائے گا اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو بات ویڈیو کے اندر بتائی جا چکی ہو اسے اپنے کمنٹس میں پلیز مست رہیے. ویڈیو کو پورا سنیے. تمام آپ کے سوالوں کا جواب ویڈیو کے اندر موجود ہے. اور کوئی ایسی بات جو میں ویڈیو میں نہ بتائی اسے آپ کمنٹس کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں. اب مجھے دیجیے اجازت. نئی ویڈیو لانے تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ